وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا، وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. صدق الله العظيم. محترم بزرگو اور بھائیو، آپ کے سامنے ابھی قرآن کریم کی جو آیت پڑھی گئی ہے اس کا مطلب یہ ہے، اور یہ منافق جب ایمان والوں سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں ہم بھی تو ایمان لا چکے ہیں، اور جب تنہائی میں اپنے شیطانوں سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں ہم تو تمہارے ساتھ ہیں، ہم تو مسلمان بن کر مسلمانوں سے بس مذاق کرتے ہیں. موجودہ سوسائٹی کی یہ کام برائی دو رخاپن ہے. حدیث میں دو رخے کو ذل وجہین کہا گیا ہے، یعنی دو چہروں والا یہ وہ لوگ ہے جو حسب موقع جہاں جیسی مصلحت دیکھے ویسی بات کہہ دیتے ہیں، دوسروں کو بیوقوف بناتے ہیں اور اپنا الو سیدھا کرتے ہیں. دو مختلف فریق ایسے آدمی کو اپنا سمجھتے ہیں مگر وہ صرف اپنی ذات کا ہوتا ہے، کسی کا نہیں ہوتا. ہمارے سوسائٹی میں یہ برائی مغربی سیاست کی پیداوار ہے. عوام میں قبول عام حاصل کرنے کے لیے سیاسی لوگ یہ طرز عمل اختیار کرتے ہیں، مگر افسوس کے اب مذہبی طبقہ میں بھی یہ برائی پھیلتی جاتی ہے. یہ اصل میں دھوکے بازی ہے مگر آج کل اسے ٹکٹ کہا جاتا ہے اور اسے خوبی سمجھا جاتا ہے. اسلام کے ابتدائی زمانہ میں ایک گروہ منافقین کا تھا جو مسلمانوں میں مسلمان اور کافروں میں کافر بن جاتا تھا، اور مسلمانوں کی آستین کا سانپ بنا ہوا تھا. یہ طبقہ یعنی منافقین اعتقادی طواب نہیں مگر ان کے ہم صفت لوگ اب بھی موجود ہیں جنہیں منافقین عملی کہا جائے گا. منافقین تو پرلے دوزخ کے کافر تھے جو دوزخ کے نچلے طبقہ میں ہوں گے، مگر حدیث میں ان دو روکھے لوگوں کو بھی بدترین انسان قرار دیا گیا ہے جو دوسروں کو دھوکہ دے کر بلکہ نقصان پہنچا کر جو خود فائدہ اٹھاتے ہیں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم قیامت کے دن سب سے زیادہ بری حالت میں دو روکھے آدمی کو پاؤ گے، جو ان لوگوں کے پاس ایک چہرہ اور ان لوگوں سے ان کی مرضی کی باتیں کہہ کر اپنا مقصد حاصل کرتا ہے. حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص دنیا میں دو روکھا ہوگا قیامت کے دن اس کی دو آگ کی زبانیں ہوں گی، یعنی اس کا عذاب اس کے عمل کا مشابہ ہوگا. جس طرح دنیا میں وہ دو زبانوں سے باتیں کرتا تھا یعنی دو طرح کی باتیں کرتا تھا، اسی طرح دوزخ میں اس کی دو زبانیں ہوں گی مگر آگ کی بنی ہوئی. حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا منافق کی مثال اس بکری کی سی ہے جو بکریوں کے دو روڑوں کے بیچ میں بھاگی بھاگی پھرتی ہے، وقتی طور پر جس طرح فائدہ کی صورت دیکھتا ہے اسی گروہ میں شامل ہو جاتا ہے، مگر وہ بے حفاظت بکری کی طرح ہر وقت خطرہ میں رہتا ہے. اللہ تعالیٰ اس منافقت سے ہم سب کی حفاظت فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.